بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والضحى آفتاب کی روشنی کی قسم. والليل اذا سجى اور رات کی تاریکی کی جب چھا جائے. ما ودعك ربك وما قلى اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى اور آخرت تمہارے لئے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اور تمہیں پروردگاراً قریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی بے شک دی ووجدك ضالا فهدى اور رستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا ووجدك عائلا فاغنى اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا فاما اليتيم فلا تقهر تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا واما السائل فلا تنهر اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا